अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पंजाब टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सोबान कुरैशी। नाजरीन, कल इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म चेयरमैन PTI के ख़िलाफ़ अदालत से एक बड़ी ख़बर सामने आई है। अदालत ने एक अहम फ़ैसला दिया है, उन पर फ़र्द जुर्म आयद करने का जो फ़ैसला है वो हतमी तौर पर कर लिया गया है। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम जिस वक्त समाअत हुई, पहले ये खबरें आ रही थी कि शायद इमरान खान साहब को एक मरतबा और मौका जवाब के लिए दिया जाए या उनके वकील से इस हवाले से बातचीत भी की गई थी। लेकिन फिर कुछ देर के बाद ये ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई कि 22 सितंबर को साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन PTI इमरान खान साहब पर खातून जज के ख़िलाफ़ नाजेबा रिमार्क्स अदा करने पर तौहीन अदालत केस के तहत फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। और अदालत में ये भी समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए गए कि हम उनके जवाब से मुतमईन नहीं हैं, क्योंकि उससे पहले हमने देखा कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से अपने उस अल्फाज के ऊपर अफसोस का इजहार किया गया था। उन्होंने ये कहा था कि उस वक़्त रवानी के अंदर जो मुंह से अल्फाज अदा हुए मुझे उस पर सख्त अफसोस है, लेकिन उनकी तरफ से उसके बाद जो तौजीहात पेश की गई थी अदालत ने उसे मुस्तरद कर दिया। अदालत ने कहा कि जिस वक्त आप मुआफ़ी की तरफ जाते हैं तो उसमें कोई शर्त नहीं या कोई तौजीह नहीं होती, बल्कि गैर मशरूत मुआफ़ी की तरफ जाया जाता है। जबकि साबिक वज़ीर आज़म ने जो जवाब जमा करवाया उसमें उनके एक्ट की तौजीहात शामिल थी। इसके अलावा एक और अहम डेवलपमेंट जो सामने आई है वो ज़िमनी इलेक्शन जो कि 11 सितंबर को मुख्तलिफ हल्का में होने जा रहे थे वो भी मुलतवी कर दिए गए हैं। बज़ाहिर जो वजह इलेक्शन कमीशन की जानिब से बताई गई है वो तो यही है कि जितना भी इस वक्त पुलिस, रेंजर, सिक्योरिटी और जो सिक्योरिटी नाफिज करने वाले, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, सैलाब मुतासरीन की मदद और उनकी रिहैब प्रोग्राम में चूँकि बिज़ी हैं, तो इसलिए इस वक्त फ़िलवक्त 11 तारीख को यानी कि अब से 2 दिन के बाद इलेक्शन जो है ज़िमनी वो करवाना पॉसिबल नहीं है। इसके हवाले से भी काफ़ी बहस चल रही है कि आया 22 सितंबर की तारीख़ की वजह से फ़ौरन इसको मुलतवी किया गया कि चूँकि मुमकिन तौर पर उन पर फ़र्द जुर्म आयद हो सकती है और फिर शायद वो इलेक्शन लड़ने के अहल न रहें। तो आज के प्रोग्राम में हमने इन्हीं तमाम चीज़ों पर, यही आज का एजेंडा है, गुफ्तगू करनी है। हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मर्दान से MP हैं जनाब इफ्तिखार खान साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। सीनियर सियासी रहनुमा हैं, समाजी रहनुमा हैं राव सनबर अली गोगी साहब, वो भी लाइन पर हमारे साथ मौजूद होंगे। और सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजज़ियाकार कमर गिलानी साहब भी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। तमाम मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। इफ्तिखार साहब, आपसे शुरू करते हैं। सबसे पहले तो बताइएगा, चेयरमैन PTI आपकी जमात के सरबराह साबिक वज़ीर आज़म 22 तारीख को फ़र्द जुर्म आयद होने जा रही है, क्या कहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो कुरैशी साहब का, आपका और आपकी टीम का शुक्रिया। इस तरह ना कि जिस तरह आपने बात कही फर्द जुर्म का, तो वो मेरे ख्याल में 15 दिन तो बाकी है। और ये मीडिया में जो ना बढ़ा चढ़ा के जो है ना वो दिखा रहे लोग, तो मेरे ख्याल में जो ना खान साहब जो है ना पहले भी जुडिशरी की जो है ना वो इज्जत करता है, पहले भी कोर्ट का जो है ना वो इज्जत करता है। कोर्ट के जितने भी फैसले है ना वो जो है ना वो मन से जो है ना वो मानते भी है। आपको पता है कि जुडिशरी जो है ना जो मूवमेंट थी, जो पहले जो आपको पता है उसमें खान साहब ने जो है ना वो आज़ाद जुडिशरी के लिए जो है ना वो आवाज़ उठाई हुई थी उस टाइम। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना वो कानून और कानून की और कोर्ट की जो है ना वो इज्जत करता है। तो मेरे ख्याल में जो है ना वो इसमें जो है ना वो आपको पता भी होगा कि हमारे जितने भी वकील थे ना उसने अफसोस का इजहार भी किया हुआ है, जवाब हमने रिटर्न जमा भी किया हुआ है। लेकिन पता नहीं है कि वो बदकिस्मती से जो है ना वो क्यों नहीं मान रहा है, किस वजह से जो है उसने जो है ना वो रिजेक्ट किया हुआ है। तो 15 दिन बकाया है, तो इंशाल्लाह जो है ना ये इफ्तिखार साहब माजरत आपकी बात काट लूँ, लेकिन यहाँ पर पॉइंट तो ये है ना कि जिस वक्त खान साहब को अपने अल्फाज पर अफसोस का इजहार हो गया तो फिर माफ़ी मांग लेने में क्या हर्ज थी? अगर वो कह देते कि मुझे अफसोस है और मैं गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगता हूँ, तो शायद 22 सितंबर तक मामला लटकता ही ना, मामला शायद इसी समाअत में ख़त्म हो जाता। मेरे ख्याल में जब अगर बंदा जो है ना वो अफसोस का इजहार करे, आज साहब ने जो है ना वो खुल कर जो है ना वो स्टेटमेंट दिया हुआ है कि मुझे अफसोस है स्टेटमेंट पे ना, तो मेरे ख्याल में इसकी जो है ना जो माफी है ना वो हमने रिटर्न जो है ना वो जितने भी हमारे वकील थे ना उसने जो है ना रिटर्न जमा भी किया हुआ है। लेकिन अभी तो समझ नहीं आ रही थी कि क्या वजह है क्या वजह नहीं है। लेकिन इंशाल्लाह 15 दिन जो है ना बकाया है, 22 तारीख को जो है ना 2 हफ्ते बकाया है।
2 हफ्तों में जो है इंशाल्लाह जो है ये मामला जो है सुलझ हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है तो साहब आपका पॉइंट आ गया। जी सनवर गोगी साहब, आप क्या कहेंगे? इमरान खान साहब पर फर्द जुर्म आयद होने जा रही है, मुमकिन तौर पर लग यही रहा है कि शायद जो बैक एंड के ऊपर मामलात चल रहे थे वो उनसे सेटल डाउन नहीं हो सके और अब इनको भी अदालती कार्रवाइयों का सामना और मुमकिन तौर पर अदालत से नाअहल करवाने की कोशिश की जाएगी। क्या कहेंगे इस सारे मामले पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो सुभान भाई आपका शुक्रिया। देखिए इमरान खान साहब जो हैं उनका तो नज़रिया वेरी क्लियर है कि वो तो ये चाहते हैं कि जब तक अदालतें आज़ाद नहीं होंगी, इंसाफ नहीं होगा, तो कोई भी मुआशरा, कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ये तो उनका वाज़िया मौक़िफ़ है। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि वो यानी कि आज़ाद अदलिया पे भी यकीन रखते हैं और जजेस की वो इज्जत भी करते भी हैं और करना चाहते भी हैं। और जहाँ तक फर्द जुर्म की है वो तो देखिए 22 सितंबर को कोर्ट ने कह दिया है कि फर्द जुर्म लग जाएगी। लेकिन देखिए उससे पहले भी अभी भी टाइम है मेरे लीडर इमरान खान साहब के पास कि वो अभी भी कोई ऐसे अल्फाज कह दें, और कोर्ट के पास भी है कि वो फर्द जुर्म से पहले भी और बाद में भी, क्योंकि ये अब कोर्ट बिटवीन इमरान खान साहब के ही दरमियान रहेगी चीज़ें, तो माफीनामा तो अभी भी हो सकता है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हमारी लीगल टीम मेरे ख्याल में थोड़ा सा उस तरह से केस को प्रेजेंट नहीं कर सकी। और जैसे कि आपने खुद भी कहा कि अगर गैर मशरूत तौर पे माफी नामा कहा जाता तो हो सकती थी सारी चीज़ें और 22 सितंबर का दिन भी ना आता। तो लेकिन मैं ये यहाँ से ये भी कहूँगा कि जितने बड़े वो लीडर हैं हमारी आज़ाद जो अदलिया है उनको भी और बाकी जो इदारे हैं उनको भी चाहिए कि इतना बड़ा जो लीडर है उनकी जो मीडिया में सुनने को मिल रहा है, या जो लोग बाज़ जो मुखालिफ जो ये चाहते हैं डिस्क्वालिफिकेशन जिसको हम कह रहे हैं, उसकी तरफ ना ले जाया जाए। और इतने बड़े लीडर के लिए इतना ही बहुत काफ़ी है कि वो यानी कि अगर अदलिया की तरफ सिर्फ उसको ले जाया ही जाए, उसके लिए इतना ही बहुत है। वो तो जिस पाए के अल्लाह पाक ने उनको लीडर बना दिया है, और जो तवक्कुआत अब ये कौम इमरान खान पे तवक्को कर रही है, और 80% अवाम जो ये समझ रही है कि अब हमारा नेक्स्ट वज़ीर आज़म भी यही है और इस कौम का मुखिया भी यही बनेगा, तो मेरे ख्याल में कुछ हमारी अदलिया को भी ख्याल कर लेना चाहिए, और कुछ मैं कहूँगा कि इमरान खान साहब को भी कर लेना चाहिए, तो ये चीज़ें चल सकती हैं। जी ठीक है। जी कमर गिलानी साहब, आपका तजज़िया क्या कहता है? अंदर की क्या खबरें हैं? क्या मामलात सेटल डाउन नहीं हो सके, जिसकी वजह से लग ये रहा था कि जो उनको दूसरा मौका दिया गया है तो शायद बैक एंड के ऊपर कुछ मामलात तय करने की कोशिश की जा रही है, इस किस्म का तासुर पेश किया जा रहा था। हमारा बिल्कुल ये कहने का मतलब नहीं होता कि अदलिया जो है वो जो है इशारों पर चलती है, जो उसको पीछे से कुछ लाइन फ्राहम की जाती हैं, डिक्टेट किया जाता है, ऐसा हरगिज़ मतलब नहीं है। लेकिन जो एक तासुर उभर रहा था, जो मीडिया में खबरें आ रही थी सोशल मीडिया के थ्रू, डिजिटल मीडिया के थ्रू, वो एक तासुर बनना शुरू हो गया था कि शायद बैक एंड के ऊपर कुछ मामला तय करने की वजह से उनको दूसरा मौका दिया गया। इसको आप सॉफ्ट कॉर्नर भी कह सकते हैं कि अदालत की जानिब से एक बड़े लीडर को सॉफ्ट कॉर्नर दिया गया। लेकिन लग ये रहा है कि शायद वो सॉफ्ट कॉर्नर का फ़ायदा खान साहब नहीं उठा सके, और अब अदालत 22 तारीख को उन पर फ़र्द जुर्म की तारीख दे चुकी है। क्या आपके पास खबर है, क्या तजज़िया है, क्या फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी या इस दौरान कुछ बड़ा इवेंट हो सकता है? देखिए जी, जो अभी पहले तो देखेंगे ये फर्द जुर्म अभी आयद नहीं हुई जी। फर्द जुर्म की सिर्फ डेट दी गई है, इंडिया दिया गया है, लेकिन फर्द जुर्म आयद नहीं हुई। दूसरे नंबर पे जो मामला तय करवाने की नरम गोशा, जो हम कह सकते हैं कि नरम गोशा इख्तियार करने की कोशिश की गई है, वो अभी फिलहाल कोशिश है। उसमें कामयाबी होती है या नाकामी, ये बात की बात है, ये हमें देखना होगा कि अदालत किस लेवल पे इमरान खान को किस सूरत हाल से कहाँ तक लेके जाना चाहती है। लाज़मी बात है, अदालत को जो लगा उसने अपना डिसीजन दिया, उसमें अपने जो मुअज़्ज़ज़ जज साहबान थे उन्होंने अपनी कोशिश की कि जो लॉ एंड राइट्स अदालतों के मुताबिक जो उनका है हकूक, तो उनकी जो है पामाली ना हो। लेकिन दूसरी तरफ हमने ये भी देख रहे हैं कि जो ये इमरान खान ने अगर ये बातें की हैं, तो इससे पहले कौन से लोग थे जिन्होंने इस तरह की पहले भी शगुफे छोड़े थे या बातें की थी, और उनके लिए क्या इक़दाम किए गए हैं। हमारी आला अदलिया ने किस तरह के इक़दाम, ये सिलसिला तो जारी है शगुफे छोड़ने का, आप सही कह रहे हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ये इमरान खान का बयान ये पहला और आखिरी बयान नहीं है। इससे पहले एक लंबी फहरिस्त है हमारे सियासतदानों की तमाम
پیپلز پارٹی، نون لیگ، دیگر جماعتوں کی، خاص کر ان کو ہم تب کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ حکومت دے رہے ہیں، حکومت کا حصہ رہے ہیں. تو یہ ان لوگوں نے وہ روایت شروع کی ہے جو کہ اب تک وہ روایت بنتی جا رہی ہے. اور اس کے بعد یہ ہمیں ابھی بھی نظر نہیں آ رہا عمران خان کا اگر فیصلہ ہو جاتا ہے اس پہ فرد جرم عائد ہو جاتی ہے، وہ نیل ہو جاتے ہیں یا جو بھی ایسا کوئی فیصلہ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھنا ہے کہ کون سے ایسے اقدامات باقی جو جن جماعتوں کے لیڈران نے یا اسمبلی ممبران نے یا دوسرے ان کے رہنماؤں نے اس طرح کے جو بیانات دیے تھے یا ان سے سخت بیانات دیے تھے تو وہ کہاں جائیں گے. ان کے لیے جو عدالتوں کا معیار ہوگا اس پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا. جی ٹھیک ہے. افتخار صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر ممکنہ طور پر یہ فرد جرم کا معاملہ آگے چلتا ہے اور عمران خان صاحب کو نااہل قرار دیا جاتا ہے یا ان کے اوپر کوئی کارروائی ہو کے اور ان کو سزا وغیرہ ہوتی ہے تو بحیثیت جماعت پھر کیا پلان ہے؟ کس کو آگے لایا جائے گا؟ کون لیڈ کرے گا؟ یا اس فیصلے کو مانا جائے گا یا اس کو چیلنج کیا جائے گا سڑکوں پر آ کر احتجاج کے ذریعے؟ کوئی پالیسی سیٹ کی گئی ہے یا نہیں کی گئی ابھی؟ اس طرح سبحان بھائی کہ کل ہماری جو ہے نا وہ آپ کو پتا ہوگا کہ ہم نے جو ہے نا ایک اور ریٹ جو ہے نا وہ ابھی کیا ہوا ہے کہ ہائی کورٹ جو ہے نا اس پہ جو ہے سموٹو ایکشن نہیں لے سکتا نا. ایک بات یہ ہے کہ فی الحال جو میرے خیال میں 22 تاریخ تک جو ہے نا وہ بہت سارے دن جو ہے نا بقایا ہے. ابھی جس طرح جو ہے نا میرا ایک بھائی نے کہا کہ بہت سارے لوگوں نے جو ہے نا پہلے سے جو ہے نا اس طرح یہ تو معمولی سی بات ہے، بہت ساری باتیں جو ہے نا بہت لیڈران نے جو ہے نا کی ہوئی ہے آلریڈی. تو ان کے لیے اگر معافی ہے تو خان صاحب کے لیے کیوں نہیں ہے؟ اور خان صاحب کے لیے جو نا اس نے جو ریٹن جو ہے بھجوائی ہوئی نہیں تھرو ریٹن اس نے بھجوائی ہوئی خان صاحب نے وکیل کے تھرو. اگر وہ نہیں مانتے، اگر جج صاحبان جو ہے نا ان کو نہیں مانتے تو انشاءاللہ 22 تاریخ سے پہلے یہ معاملہ جو ہے نا حل ہو جائے گا. ادروائز جس طرح آپ کہتے ہو نا اس حساب سے جو ہے نا ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے تو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہم سپریم کورٹ پہ چیلنج بھی کر سکتے. تو اس کی نوبت انشاءاللہ نہیں آئے گی. 22 تاریخ سے پہلے جو ہے نا یہ معاملہ جو ہے نا انشاءاللہ ہو جائے گا. اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ بتائیے گا جس طریقے سے ضمنی انتخابات کے بارے میں اب یہ فائنل ہو چکا ہے کہ ملتوی کر دیے گئے ہیں جو 11 ستمبر کو ہونے جا رہے تھے، اور کہا یہی گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ عملہ جو ہے وہ سیلاب متاثرین کی رہائش میں مصروف ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں واقعتاً یہی وجہ ہے یا اس کے پس پردہ کوئی اور کہانی بھی ہو سکتی ہے؟ اس طرح کہ سبحان بھائی میرے حلقے میں تو 25 تاریخ کو جو ہے یہاں پہ الیکشن تھا. وہاں پہ میرے خیال ہے پنجاب کا ملتان میں 11 تاریخ پہ تھا اور یہاں 25 تاریخ پہ تھا. تو 17 میں 25 پہ تھا اور پشاور میں بھی تھا اور کرما میں KP میں 4 سیٹوں پہ الیکشن تھا یہاں پہ. تو آپ کو پتہ ہے کہ 9 سیٹوں پہ جو ہے نا خان صاحب اکیلے کھڑا تھا اور اس کے مقابلے میں جو ہے نا 13 پارٹیوں کے لوگ جو ہے نا PDM کی جو 4 پارٹیوں کے لوگ ہیں نا وہ سارے اکٹھے ہوئے تھے. تو ان کو پتہ لگا ہے، ان کو پتہ لگ چکا ہے کہ بس یہ تو ساری کی ساری جو ہے نا وہ ان کو شکست جو ہے نا وہ ان کو شکست ان کی مقدر تھی نا. تو سب ایجنسیوں والے جو ہے نا اس نے جو ہے نا رپورٹ دی ہوئی تھی کہ خان صاحب جو ہے نا وہ لوگوں کی دلوں کی دھڑکن بن چکی ہے. تو یہاں پہ مردان میں تو سیلاب نہیں آیا تھا، یہاں پہ مردان میں اور کرما میں جو ہے نا ڈسٹرکٹ کرم میں وہاں پہ تو سیلاب نہیں تھا. اور جس جگہ پہ جو ہے نا پشاور میں جی السلام علیکم. جی اسنور صاحب کنٹینیو کیجیے گا. جی ہاں اس طرح ہے کہ سبحان بھائی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری گورنمنٹ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ 80% عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے اور یقینی ہار ان کا مقدر ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں. جی ٹھیک ہے. جی گیلانی صاحب آپ کے پاس تو بڑی خبریں ہوتی ہیں، بڑا جو ہے وہ اندر کی خبریں آپ بریک کرتے رہتے ہیں، اس بارے میں کچھ بریک کیجئے نا، کچھ بتائیے کیا وجہ بنی، کیوں آخری ٹائم آ کر ملتوی کیے گئے ہیں الیکشن؟ دیکھیے جو الیکشن ملتوی کرنے کا سوال ہے یہ تو الیکشن کمیشن کو ہلکا سا بھارنا چاہیے تھا. وہ تو قدرتی طور پہ دیکھیں اب جو جتنے حلقوں میں الیکشن ہے اس میں سے صرف ایک حلقے کے علاوہ باقی تمام حلقوں میں سیلاب زدگان کی مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ سیلاب کی وجہ سے ہمیں جو یہ فیصلہ معطل کرنا پڑ رہا ہے ہمیں. تو ان حلقوں میں تو باقی حلقوں میں تو اس طرح کا کوئی نہیں تھا سلسلہ کہ سیلاب کی ایمرجنسی تھی. یہ افسوس ہے کہ ہمارا الیکشن کمیشن کو صرف ہلکا سا بہانے کا انتظار تھا، انہوں نے اس چیز سے فائدہ اٹھایا. حالانکہ پہلے اعلان کر کے یہی اگر اسی طریقے اگر تحریک انصاف کی حکومت ہوتی
تو تب میں دیکھتا یا آپ دیکھتے کہ کس طریقے سے الیکشن کمیشن اس طرح کا فیصلہ دیتا. جب ایک الیکشن کمیشن کا دیکھیں فیصلہ جب ہوتا ہے تو پہلے تو انہوں نے جب اسمبلیاں توڑنے کی بات ہوئی تھی تو تب الیکشن کمیشن نے کہا تھا جی کہ ہم دوبارہ الیکشن نہیں کروا سکتے. وہ اس لیے نہیں کروا سکتے کہ ہمیں جو ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے ہماری تیاریاں مکمل نہیں ہیں, حلقہ بندیوں کا سلسلہ ہے, یہ ہے وہ ہے. تو حالانکہ قانون یہ ہے کہ جو مرضی ہو, اگر مگر کی صورتحال اس میں بالکل ایکسیپٹ نہیں ہوتی نا قانونی طور پہ. اگر اس کو دیکھے جو قانون دان ہے وہ بھی اس پہ بڑی تنقید کرتے ہیں اور بات بھی حقیقت کے مطابق ہے. تو الیکشن کمیشن کو اب بھی اسی طرح کا اس کو ایک چھوٹا سا بہانا چاہیے تھا کہ جو حلقوں میں الیکشن دوبارہ کروانے کی بات چل رہی تھی, صرف وجہ یہ تھی کہ عمران خان خود تمام حلقوں سے کھڑا ہے, 9 حلقوں سے تو عمران خان خود کھڑے ہیں. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ یہ تھا کہ اگر پوزیشن ڈفرینٹ ہوتی تو اس چیز میں ہر ذی شعور بندہ یا جس کو سیاست کی تھوڑی بہت سمجھ ہے تو وہ اس چیز کو جو ہے وہ کس اینگل سے دیکھتا ہے یہ ہم اور آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سنور صاحب, پروگرام جو ہے وہ اپنی آخری لمحات میں ہے. میں چلتے چلتے آپ سے تھوڑا سا آپ کا بھی جو ایکسپیرینس ہے, تھوڑا نہیں بلکہ بہت بڑا ایکسپیرینس ہے, ایک پولیٹیکل آپ کا ایک کریئر ہے. اچھا یہ بتائیے گا, جس طریقے سے خبریں آ رہی ہیں کہ یہ جو پنجاب کے اندر ایک قسم کی پراسرار خاموشی طاری ہے حکومتی معاملات کے اندر. بیچ میں یہ خبر اٹھی تھی کہ شاید آصف علی زرداری کی طرف سے کچھ پنجاب کے ایم پی ایس کو خریدنے کی کوشش کی گئی ہے. عمران ریاض خان سینئر صحافی, انہوں نے ایک ٹویٹ بھی اس حوالے سے کیا تھا کہ جاگتے رہنا ضمیر جو ہے وہ خریدنے کا اور بکنے کا وقت ہوا چاہتا ہے. پھر وہ ٹویٹ ان کی ڈیلیٹ کر دی گئی. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس وقت ایک عجیب و غریب قسم کی پنجاب کے اندر خاموشی چل رہی ہے, پردے کے پیچھے کوئی بہت بڑا طوفان تو نہیں آنے والا؟ اصل میں سبحان بھائی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اپنے خطے میں بہت پیچھے چلا گیا اور کسی کو اس چیز کی فکر نہیں ہے. اور جو فکر کرنے والے ہیں یا جن کے پاس طاقت ہے, میں تو یہ کہوں گا جیسے عمران خان صاحب کہتے ہیں, انہی کو سوچنا چاہیے کہ یار اب اس ملک کو آگے جانے دیا جائے. تو دیکھیں اب اگر ہم یہی گیم کھیلتے رہے کہ اگر حکومت ہے پھر عدم اعتماد ہے, پھر کوئی خریدنا ہے, کوئی لینا ہے, کسی اور کو دینا ہے, اگر ہم ایسے ہی کرتے رہے تو ہم دنیا کا مقابلہ کہاں کریں گے؟ ہم تو آپس میں بس یہی گیم میں کھیلتے رہیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے آپ کے پروگرام میں ایک مرتبہ پہلے بھی کہا تھا کہ اگر جس کو بھی حکومت ملے, اگر 5 سال کا ٹرنور رکھنا ہے تو 4 سال تک تو اس کو چھیڑ خانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے, اس کو کرنے دیا جائے جیسے وہ حکومت کرتے ہیں. تو بہرحال اس ملک میں بس بہت دکھ پہنچتا ہے, بہت دلی تکلیف ہوتی ہے. ابھی بھی میں پچھلے ہفتے جیسے آپ نے پروگرام میں بھی کہا تھا, میں دبئی گیا میچ دیکھنے, 8-10 دن میں وہاں بھی ٹور کر کے آیا. میں نے دیکھا کہ دیکھیں جو ایک 1985 میں کیا صحرا تھا, آج اس میں 60 ملکوں کے لوگ تو بیک وقت اس کی کنٹری میں اتر رہے ہوتے ہیں. انہوں نے اتنی ترقی کر لی کہ پوری دنیا اب اس کو دیکھنا چاہتی ہے. اور ہم دیکھیں 1947 سے آزاد ہیں, ہمارے پاس چیزیں بھی کتنی زبردست ہیں اور ہم تو پتہ نہیں کہاں جا سکتے تھے. لیکن بس اب یہ سب کو سوچنا پڑے گا, اداروں کو, ہمارے سیاستدانوں کو, ہمارے دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر کرم اور فضل ہے کہ ہمیں عمران خان جیسا لیڈر ملا. اب ہم اس کا فائدہ اٹھائیں, پوری قوم بھی اب اس کے ساتھ ہے. اب ہمارے اداروں کو بھی سوچنا چاہیے اور لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ اب اس کو موقع دیا جائے, عوام اس کے پیچھے کھڑی ہے, اس کو فیصلہ کرنے دیا جائے, وہ ملک کی بہتری لے کے کریں گے اور انشاءاللہ آگے لے کے چلیں گے. ٹھیک ہے. جی. اچھا گیلانی صاحب, آپ سے بھی میں جاتے جاتے آخری سوال جو ہے وہ ایک خبر کے حوالے سے جاننا چاہ رہا ہوں, آپ تصدیق کیجیے گا اگر آپ کی نالج میں ہے. عمران خان کی جانب سے مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت میں سے ایک شخص سے پچھلے کچھ دنوں میں ایک خفیہ ملاقات کی گئی ہے اور شاید نواز شریف کو قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بیک اینڈ پہ یہ خبریں ہیں کہ تحریک انصاف کا نون لیگ سے روابط چل رہے ہیں اور الیکشن کی تاریخ کے اوپر ایک لائحہ عمل اور ایک ڈیٹ کے اوپر معاملے کو لانے میں کچھ بیک اینڈ پہ چل رہا ہے. اس حوالے سے بتائیے گا آپ کے پاس کوئی اگر خبر ہے تو. نہیں, اس بارے میں ابھی تک کوئی ایسی تصدیق نہیں ہے. دیکھیں اگر وہ اس طرح کا معاملہ ہوتا تو کچھ نہ کچھ سامنے آتا. معاملات تو ابھی سارے الٹ ہو رہے ہیں, تمام معاملات یہ اب صرف یہ دیکھ لیں کہ میڈیا کو کس طریقے سے کنٹرول کیا جا رہا ہے. ابھی میڈیا کو ایئر وائی نہیں کھل رہا, اس کے بعد بولڈ ٹی وی نیٹ ورک وہ جس طریقے سے بند کیا جا رہا ہے. اگر معاملات ہو تو اس پہ کچھ نشانیاں ملتی ہیں ہمیں, کم از کم میڈیا کے خلاف اتنی گرفت نہیں ہوتی. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اس طرح کے جو یہ چیزیں ہیں, یہ جب سپریم کورٹ کا آگے یہ تاریخ آ رہی ہے نا, ان چیزوں میں یہ چیز کلیئر ہو جائے گی. تو ابھی جو معاملات ہمیں نظر آ رہے ہیں یہ صرف شگوفے, ان کو ہم کہہ سکتے ہیں اگر اس طرح کے معاملات ہیں. ٹھیک ہے قمر گیلانی, آپ کا پوائنٹ آ گیا. پروگرام کا وقت جو ہے وہ اختتام پذیر ہوگا. ناظرین, اس وقت ملکی صورتحال آپ کے سامنے ہے. ایک طرف ضمنی انتخابات جو ہونے جا رہے تھے پنجاب میں 11 تاریخ کو, عین وقت پر آ کر ان کو
جس وقت ساری تیاریاں مکمل تھیں اور بس جماعتیں اپنے آخری جلسے جو ہیں وہ کر رہی تھیں، ان کو ملتوی کر دیا گیا۔ اس کے بعد عدالت کی جانب سے عمران خان صاحب نے 2 مرتبہ جواب جمع کروایا، دونوں مرتبہ اس کو ریجیکٹ کیا گیا، مسترد کیا گیا، اور 22 تاریخ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ابھی 15 دن باقی ہیں، کیا فرد جرم ان پر عائد ہوتی ہے نہیں ہوتی۔ اگر فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو پھر اس کو ظاہر سی بات ہے کہ اس سے بڑا فورم سپریم کورٹ کا موجود ہے، وہاں چیلنج کیا جائے گا، اور پھر اس کی جو قانونی طور پر جس طریقے سے ہم نے پروگرام میں بھی بات کی کہ ہائی کورٹ کا یہ سو موٹو لینا بنتا نہیں تھا اس کیس پر، یہ سپریم کورٹ کا رائٹ تھا، تو کیا قانونی بنیاد پر یا ٹیکنیکل بنیاد پر خان صاحب کو یہاں ریلیف مل جائے گا عدالت سے یا نہیں؟ اب یہ چیزیں تو 22 ستمبر اور اس کے بعد آنے والے دنوں میں ہی واضح ہوں گی۔ پروگرام پنجاب ٹاک سے فی الوقت اتنا ہی۔ اپنے میزبان سبحان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔